دوستو، آج میں آپ کو 10 بہترین کف سیرپ یعنی کھانسی کے شربت کے بارے میں بتانے جا رہا ہوں۔ خشک کھانسی میں آپ کے لیے کون سا سیرپ مفید ہے اور بلغمی کھانسی کے لیے کون سا سیرپ آپ کے لیے مفید ہے؟ نزلہ زکام میں آپ کے لیے کون سا سیرپ مفید ہے اور بچوں کو آپ کون کون سے سیرپ دے سکتے ہیں کھانسی، نزلہ اور زکام کے لیے؟ کھانسی کی زیادہ تر 2 قسمیں ہوتی ہیں، ایک ہوتی ہے خشک کھانسی اور ایک ہوتی ہے بلغم والی کھانسی۔ خشک کھانسی یعنی ڈرائی کف، بلغمی کھانسی یعنی ویٹ کف۔ ڈرائی کف کو نان پروڈکٹیو کف بھی کہتے ہیں اور بلغمی کھانسی کو پروڈکٹیو کف بھی کہتے ہیں۔ اب بات کرتے ہیں کھانسی کے لیے 10 بہترین سیرپ، وہ کون کون سے ہیں؟ ریلٹس سیرپ۔ ریلٹس سیرپ کھانسی کے لیے ایک مفید میڈیسن ہے، پرانی کھانسی اور سخت کھانسی کے لیے بہترین ہے، گلے کی خراش اور سانس کی تکلیف کے لیے بھی مفید ہے، نزلہ زکام کے لیے بھی مفید ہے، بلغمی کھانسی کے لیے بھی فائدہ مند ہے، بلغم کو باہر نکالتی ہے۔ اس کا زیادہ تر اور اصل استعمال کھانسی کے لیے کیا جاتا ہے۔ ایسیفائل سیرپ۔ ایسیفائل سیرپ خشک کھانسی کے لیے فائدہ مند ہے۔ سردیوں میں خاص کر بچوں کے سینے سے جو ایک آواز آتی ہے خر خر کی طرح، ان کے لیے ایسیفائل سیرپ کا استعمال کیا جاتا ہے، یعنی جسے چیسٹ الرجی بھی کہتے ہیں، اس کے لیے بھی اس کا استعمال فائدہ مند ہے۔ جن مریضوں کو دمہ کی تکلیف ہوتی ہے ان کے لیے بھی ایسیفائل سیرپ کا استعمال کیا جاتا ہے۔ ایسیفائل سیرپ خشک کھانسی کے لیے بہت مفید ہے، نزلہ اور زکام کے لیے بھی اس کا استعمال بہترین ہے۔ کوریکس ڈی سیرپ۔ کوریکس ڈی سیرپ خشک کھانسی کے لیے ایک بہترین میڈیسن ہے، گلے کی خراش اور الرجی کی وجہ سے جو کھانسی آتی ہے اس کے لیے بھی کوریکس ڈی سیرپ کا استعمال کیا جاتا ہے۔ کھانسی کی وجہ سے اگر سانس کا بھاری پن ہو جانا یا سانس لینے میں دشواری ہونا، ایسے مسائل کے لیے بھی کوریکس ڈی سیرپ کا استعمال کیا جاتا ہے۔ نزلہ زکام فلو میں بھی اس کا استعمال مفید ہے، ناک کا بند ہونا، آنکھوں سے پانی آنا جیسی علامات میں اس کا استعمال فائدہ مند ہے۔ کوریکس ڈی سیرپ بلغمی کھانسی میں مفید نہیں ہے، یہ خشک کھانسی کے لیے ایک بہترین میڈیسن ہے۔ پلمونول سیرپ۔ پلمونول سیرپ خشک اور بلغمی کھانسی دونوں کے لیے مفید ہے۔ اگر کسی کو زیادہ چھینکیں آ رہی ہوں یا نزلہ زکام ہو یا ناک بہہ رہی ہو تو پلمونول سیرپ کا استعمال مفید ہے۔ اگر کسی کو سانس کی نالی میں تنگی ہے تو پھر بھی پلمونول سیرپ کا استعمال کیا جاتا ہے۔ پلمونول سیرپ کھانسی کے لیے ایک بہترین میڈیسن ہے، اس کا خاص کر استعمال خشک کھانسی اور بلغمی کھانسی یا سانس کی نالی میں تنگی کے لیے بھی کیا جاتا ہے۔ ہیڈرالین سیرپ۔ ہیڈرالین سیرپ بلغمی کھانسی یا جن لوگوں کو دمہ یا سانس کی تنگی ہوتی ہے ان کے لیے مفید ہے۔ کھانسی کے پرانے مریضوں کے لیے ہیڈرالین سیرپ ایک بہترین میڈیسن ہے۔ نزلہ زکام، چھینکیں آنا یا ناک کا بند ہو جانا جیسے مسائل میں بھی اس کا استعمال کیا جاتا ہے۔ سیرپ بلغم یا ریشے کو باہر نکالتی ہے اور سانس کی تنگی کو ختم کرتی ہے، گلے کی خراش اور درد کو دور کرتی ہے۔ سیرولین سیرپ۔ جن لوگوں کو بلغم زیادہ آتی ہو، کھانسی ہو، دمہ یا سانس کی تکلیف ہو تو سیرولین سیرپ کا استعمال مفید ہے۔ سیرولین سیرپ بلغم کو باہر نکالتی ہے، پرانی کھانسی کے لیے بھی مفید ہے، چھینکیں آنا، ناک کا بند ہونا، گلے کی خراش اور کھانسی کے لیے ایک بہترین میڈیسن ہے۔ برونوکال سیرپ۔ برونوکال سیرپ اخراج بلغم یعنی بلغم والی کھانسی اور بلغم کو باہر نکالنے کے لیے ایک بہترین سیرپ ہے۔ برونوکال سیرپ سانس کی تنگی کو ختم کر کے سانس لینے میں آسانی پیدا کرتی ہے۔ یہ کھانسی اور بلغم کے لیے یا دمہ کے مریضوں کے لیے ایک مفید میڈیسن ہے، گلے کی خراش کے لیے بھی مفید ہے، خاص کر بلغم باہر نکالنے کے لیے ایک بہترین میڈیسن ہے۔ کوسوم ای سیرپ۔ کوسوم ای سیرپ بلغمی کھانسی کے لیے مفید ہے۔ کوسوم ای سیرپ بھی دمہ اور سانس کی تنگی کے لیے مفید ہے۔ جن لوگوں کو بلغم زیادہ ہو یا سانس میں تنگی ہوتی ہو یا دمہ ہو تو کوسوم ای سیرپ ان کے لیے مفید ہے۔ جن لوگوں کو گلے میں خارش ہوتی ہے، ناک بند ہو جاتی ہے، ریشہ یا بلغم زیادہ ہوتی ہے، پھیپھڑوں میں بلغم بن جاتی ہے، ایسے مریضوں کے لیے کوسوم ای سیرپ کا استعمال کیا جاتا ہے۔ خاص کر کوسوم ای سیرپ کا استعمال بلغم والی کھانسی کے لیے کیا جاتا ہے۔ کف ریسٹ سیرپ۔ کف ریسٹ سیرپ خشک اور بلغمی کھانسی دونوں کے لیے استعمال کیا جاتا ہے۔ جن کو بلغم کی وجہ سے اگر سانس میں تکلیف ہوتی ہے ان کے لیے مفید ہے، نزلہ زکام اور فلو کے لیے مفید ہے، گلے کی خراش اور ناک بند ہو جانے کی صورت میں مفید ہے۔
نزلہ زکام اور فلو کی وجہ سے جن کو کھانسی آتی ہے ان کے لیے بھی کف ریسٹ سیرپ کا استعمال مفید ہے۔ کوفرب سیرپ۔ کوفرب سیرپ کھانسی کے لیے بہت مفید سیرپ ہے، خاص کر اسے بلغمی کھانسی کے لیے زیادہ استعمال کیا جاتا ہے۔ کوفرب سیرپ بلغم کو پتلا کر کے باہر نکالتا ہے اور سانس لینے میں آسانی پیدا کرتا ہے۔ کوفرب سیرپ خشک کھانسی کے لیے بھی بہت مفید ہے۔ کوفرب سیرپ خشک اور بلغمی کھانسی دونوں میں مفید ہے۔ گلے کی خراش کے لیے بھی فائدہ مند ہے۔ جن کو بلغم کی وجہ سے سانس لینے میں دشواری ہوتی ہے تو اس کے لیے بھی مفید ہے۔ کوفرب سیرپ پھیپھڑوں میں پھنسی بلغم کو پتلا کر کے باہر خارج کرتا ہے۔